نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج ہم بیت الخلاء کے آداب جو ہم نے کتاب الوضو میں بڑی وضاحت سے پڑھے آج ان کو جامع طور پر دہرا لیجئے بیت الخلاء کے مسنون آداب کے حوالے سے یہ یاد رکھیے گا کہ یہ مسنون آداب چاہے آج کے تعمیر کردہ واش رومز میں ہوں آج ہمارے زندگی کے حالات اس دور کے حوالے سے کچھ مختلف ہو گئے نا تو لہٰذا چاہے آج کل کے تعمیر کردہ گھروں کے اندر یا گھر کے ذرا ایک سائٹ پہ ہٹ کر تعمیر کردہ واش رومز یا ٹوائلٹس وغیرہ کے ہوں یا آج بھی گھر کے باہر دور دراز کے علاقے کھیتوں وغیرہ میں ہٹ کر جگہوں میں جو رفع حاجت کے لیے جایا جاتا ہے ان کے لیے ہوں آداب مسنونہ بہر کیف اور دعائیں اور وہ عمل ویسا ہی رہے گا ہر حالت میں ہر جگہ ہر کیفیت میں رفع حاجت کے لیے پاکی طہارت اور نظافت کے اصولوں اور مسنون آداب کو ملحوظ خاطر ہی رکھا جائے گا رفع حاجت کے حوالے سے ہمیں یہ ملحوظ خاطر رکھنا ہے کہ رفع حاجت یا حاجت کی کو رفع کرنے کی جب طلب ہو تو اس کو بغیر وجہ کے تاخیر کرنا یا اس کو پوسٹ پون کرنا پسندیدہ نہیں ہے یہاں تک کہ ہمیں حدیث سے ملتا ہے کہ اگر کسی کو رفع حاجت کی طلب ہو تو نماز سے پہلے یہ معاملہ ادا کر لیا جائے تو بغیر وجہ سے اس کو تاخیر کرنا ٹال مٹول کرنا یا اس کو دیر سے کر کے مؤخر یہ فطری عمل کرنا یہ پسندیدہ نہیں ہے بیت الخلاء میں داخل ہونے سے پہلے مسنون دعا کا ادا کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے یہ دعا داخل ہونے سے پہلے ادا کی جائے گی دعا کے الفاظ ہیں اللہم انی اعوذ بکا من الخبز والخبائث جن لوگوں کو یہ یاد ہے وہ باقاعدگی سے ادا کریں اپنے بچوں کو ساتھ لے جاتے وقت مائیں اس دعا کو ادا کریں اور اگر یاد نہیں ہے تو ان کو دروازے وغیرہ کی دہلیز پر کچھ اس طرح لگا لیا جائے کہ وہ حصہ واش روم کے اندر نہ جائے بس اوقات کچھ دعائیں یاد کرنے کے لیے آج وہ سٹکرز وغیرہ اویلیبل ہوتے ہیں اور ان کو دروازوں پر لگایا جاتا ہے یاد رکھیے گا واش روم کا دروازہ واش روم کے اندر کھلے گا لہٰذا اگر اس دعا کو واش روم کے دروازے پہ لگایا گیا تو واش روم کے اندر الفاظ داخل ہوں گے اس کو دہلیز پر یا دیوار پر باہر لگا لیا جائے اگر یاد کرنے یا دہرانے کی غرض سے لگانی مقصود ہے داخل ہونے سے پہلے دعا پڑھی جائے گی اور جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے کہ آپ ہر شان والے کام کی ابتدا دائیں سائیڈ سے کرتے تھے لیکن یہ دو کام واش روم میں داخل ہونا اور مسجد سے نکلنے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم بایاں پاؤں پہلے رکھتے تھے مسجد سے نکلتے وقت آپ بایاں پاؤں رکھتے تھے اور اسی طرح واش روم میں داخل ہوتے وقت بایاں پاؤں پہلے رکھا جائے گا واش روم میں داخل ہونے کے بعد بیت الخلاء میں داخل ہونے کے بعد کچھ لوگ اس چیز کا تصور ضروری کہتے ہیں کہ آج کے کچھ واش رومز بہت ہی بڑے بھی ہیں اور وہ صاف بھی ہیں اور پاکی اور طہارت کا اہتمام بھی ہے تو کیا یہ معاملہ ممکن ہے یاد رکھ لیجئے واش روم میں داخل ہونے کے بعد کسی قسم کا ذکر تسبیح کسی قسم کی قرآنی آیات یا ایسی باتوں کا ورد اپنی زبان پر لانا پسندیدہ نہیں ہے اس کی کراہت موجود ہے ذکر تسبیحات قرآنی آیات کا زبان پر لانا پکارنا جائز نہیں ہے اگر شیطان کے فتنوں اور وسوسوں سے یہ چیزیں دل میں بھی آئیں تو بھی شیطان کی اکساہٹوں سے پناہ مانگنا دھتکارنا شیطان کو اور اس چیز سے اجتناب کر کے زبان پر لانے سے شدید گریز اور پرہیز کرنا ہے یہاں تک کہ میں اس دن بھی آپ کو شاید اس بات کی ایک مشورہ دیا تھا کہ آج کل بس اوقات آپ نے کچھ واش رومز میں منی پلانٹس اور اس قسم کے پودے رکھنے کا ایک طریقہ کار دیکھا ہے اصل میں ہمیں قرآن اور حدیث میں یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ کی ساری مخلوق کی تسبیح کرتی ہے یہاں تک کہ پودے بھی تسبیح کرتے ہیں تو لہٰذا ایسی زیرو چیزوں کو بھی ان علاقوں میں رکھنا پسندیدہ نہیں ہے یہاں تک کہ اگر کسی نے بسم اللہ کہنی ہے وضو کرنا ہے اور وضو کرنے سے پہلے جو بسم اللہ کے کلمات ہیں اول تو واش روم میں داخل ہونے سے پہلے ادا کر لیجئے
اور اگر ادا کرنے بھول گئے ہیں اور عین وضو سے پہلے ہی ادا کرنے ہیں تو پھر دل میں صرف بسم اللہ کا کلمہ کہا جائے گا، زبان سے باہر کے پکارا نہیں جائے گا۔ صرف ذکر الہی، تسبیحات، قرآن کی آیات ہی نہیں، بیت الخلاء میں بات چیت، کانورسیشن، انٹریکشن وغیرہ سے بھی شدید پرہیز کرنا ضروری ہے۔ یہاں تک کہ سلام کا جواب دینا بھی پسندیدہ نہیں۔ مجبوری اور اضطراری حالت الگ ہے، لیکن بیت الخلاء میں کسی قسم کی گفتگو اور بات چیت کرنے سے بھی اجتناب کرنا ہے۔ جو بس اوقات یہ موبائلز وغیرہ کا استعمال یا وہ انداز جو ہے رسالے یا میگزینز یا کچھ ایسی چیزیں مطالعے کے لیے لے جائی جاتی ہیں، اس قسم کا لٹریچر، کیا کوئی لٹریچر، کوئی اخبار، کوئی رسالہ جات، کسی قسم کا لٹریچر بھی ان علاقوں میں لے کے جانا پسندیدہ نہیں۔ اول تو ویسے ہی مطالعے کا کوئی تصور نہیں ہے، اور دوسری بات یہ کہ پتہ نہیں کس لٹریچر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نام یا آیات یا کوئی ایسے الفاظ موجود ہوں، اور بے حرمتی ہوگی اور ایک ناپسندیدہ طریقہ اختیار ہوگا۔ بیت الخلاء میں طویل قیام کو بے مقصد طور پر، کام مقصد کو حل ہو جانے کے بعد اس قیام کو تھوڑے سے تھوڑا کرنا پسندیدہ ہے، بے وجہ کا طول اور بے وجہ کا اس معاملے کو لمبا کرنا پسندیدہ نہیں ہے۔ واش روم کے اندر پردے کا اہتمام کرنا، دروازے، کنڈی، کھڑکی وغیرہ تمام چیزوں سے پردے کا اہتمام کرنا پسندیدہ اور لازم ہے، اور اگر بیت الخلاء نہ ہو اور باہر کا علاقہ ہو تو بھی دیوار کی آڑ یا کسی قسم کے پردے اور ستر وغیرہ کا اہتمام حیا کے لیے لازم ہے۔ رفع حاجت کے حوالے سے کھلے میدان پہ ہم نے احادیث مبارکہ میں واضح طور پر حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی احادیث کے حوالے سے دیکھا تھا کہ کھلے میدان یا کھلے علاقوں میں تو واضح طور پر قبلے اور بیت المقدس کی طرف چہرہ یا پیٹ کر کے بیٹھنے سے منع کیا گیا۔ قبلے اور بیت المقدس کی طرف چہرہ یا پیٹ کر کے بیٹھنے سے منع کیا گیا ہے، لیکن آراء کے مطابق تعمیر شدہ عمارتیں، بنی ہوئی چنی ہوئی دیواروں والے بیت الخلاء میں اگر پرہیز نہ بھی کیا جائے تو لچک موجود ہے۔ بہرحال اگر تعمیر شدہ بیت الخلاء میں بھی اس چیز کا اہتمام اور التزام کر لیا جائے تو وہ کچھ آرام میں بہتر ضرور ہوگا۔ رفع حاجت کے لیے پاؤں کے بل بیٹھنا اکثر موقعوں پر سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ آپ نے وضاحت میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے وہ حدیث پڑھی تھی، تو گویا اکثر موقعوں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے پاؤں کے بل بیٹھنا رفع حاجت بول و براز کے لیے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اور استنجا بھی اسی پوزیشن میں کرنا سنت سے ثابت ہے۔ لیکن کل ہی آپ نے حدیث کا مطالعہ کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک قوم کی گندگی کے ڈھیر کے پاس سے گزرے اور آپ نے کھڑے ہو کر بول کا معاملہ اختیار کیا، گویا یہ ایک لچک، ایک سہولت کسی بیمار کے لیے، کسی معذور کے لیے، کسی مجبوری کی حالت کے لیے موجود ہے، لیکن عام طور پر پسندیدہ اور صحیح طریقہ سنت سے کثرت میں بیٹھ کر کرنا ہی ثابت ہے۔ کھڑے بیٹھے جس حال میں بھی رفع حاجت کا معاملہ ہے، پیشاب کی چھینٹوں سے سختی سے اجتناب اور پرہیز کرنا، ایسی زمین کا انتخاب، ایسی جگہ کا انتخاب یا اس کا اہتمام اور اس کا تدارک کہ چھینٹے اڑ کر لباس کو ناپاک نہ کریں، یہ اہتمام بھی ضروری ہے۔ عذاب قبر کے حوالے سے وہ حدیث آپ جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دو لوگوں کی قبر کی آوازیں جو سنی، ان میں سے ایک شخص وہ تھا جو پیشاب کے چھینٹوں سے پرہیز اور اجتناب نہیں کرتا تھا۔ کثرت سے احادیث مبارکہ میں یہ چیز واضح ہو چکی ہے کتاب الوضو میں بار بار مطالعے کے دوران کہ رفع حاجت کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا استنجا کرنا ثابت ہے۔ گندگی، پلیدگی، نجاست کو سے نجات پانے کی کوشش کرنا اور یہ استنجا کرنا پانی ہی سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے۔ پاک صاف پانی
पाक साफ पानी तहारत और अस्तंजा के लिए काफी भी है, पसंदीदा भी है और बेहतर भी है। इसी पाक साफ पानी के बाद, अस्तंजा के बाद हाथ धोना भी कफायत करेगा। डिटर्जेंट्स और साबुन वगैरह का इस्तेमाल करना जायद जरूर होगा, किया जा सकता है, लेकिन पाक पानी अस्तंजा तहारत के लिए कफायत करता है, पसंदीदा भी है और बेहतर भी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्तंजा के बाद बावजू, चूंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर वक्त वजू की हालत में रहते थे, रफाए हाजत के बाद अस्तंजा, हाथ का धोना और बावजू रहने के लिए वजू का एहतमाम भी फरमाते थे। और सुन्नत से ये भी साबित है कि रफाए हाजत के बाद अस्तंजा के बाद जो वजू बावजू रहने के लिए आपने फरमाया, बसा औकात कुछ मौकों पर हल्का वजू भी कर लिया। ये हल्के वजू में वुजू का पानी कम इस्तेमाल करना, ये नहीं होगा कि जगह पूरी धोई नहीं जाएगी, लेकिन वुजू के आदात को तीन दफा की बजाय एक दफा धोना बावजू रहने की गरज से, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है। पानी मुयसर ना हो तो सुन्नत के मुताबिक ढेले और ढेले इस्तेमाल करने के लिए वितर ढेलों की ताकीद मौजूद है। ढेले इस्तेमाल करने के लिए वितर ढेलों की ताकीद मौजूद है, लेकिन लीद, गोबर और हड्डी को अस्तंजा के लिए इस्तेमाल करने से परहेज की ताकीद हदीस में मौजूद है। हत्तुल इम्कान कोशिश होगी कि बैतुल खुला में गुसल के लिए, रफाए हाजत के लिए सिर्फ जरूरी हाजत ही तक ठहरा जाए, बगैर वजह और मकसद के नहीं रुका जाएगा। निकलते वक्त दायां पांव पहले बाहर रखा जाएगा और निकलने के बाद मसनून दुआ के कलमात पुकारे जाएंगे। एक मसनून दुआ जो हदीस मुबारका में मौजूद है, गुफराना का, मुख्तसर सी दुआ है गुफराना का। और दूसरी दुआ के अल्फाज है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हब अन्निल अज़ा व आफ़ानी। यानी नसाई और इब्ने माजा में ये हदीस के अल्फाज मौजूद हैं। तो अल्लाह सुभान व तआला से जाते हुए गंदगी की चीज़ों, खबीस जिनों, जिननी और गंदी चीज़ों से पनाह मांगी, और निकलने के बाद अल्लाह सुबहान ताला से शुक्र किया कि तूने मुझे गंदगी और निजासत से, ये फजलात और गंदगियों को मुझसे खारिज भी किया और मुझे गंदी चीज़ों से महफूज और अमन में भी रखा। अल्लाह सुबहान ताला हमें तहारत पाकी के तरीके सीखने, ज़िंदगी में तहारत और पाकी को अपनाने और मसनूना तरीकों को ज़िंदगी में राइज करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।